जा मेरा देखो लोगों मैं उजड़ गई। हाय अल्लाह, वे मेरे कामी शाह मैं मर गई, तेरी अम्मी वे मैं मर गई। वजीर आला साहब वेखो मेरा पुत्र ते मैं वेखो मैं किते जावा। ए अल्लाह मैनू माफ कर दे, मेरे बच्चे दे रहम कर दे, मैनू ए अल्लाह पाक इंसाफ दे दे। या अल्लाह वजीर आला साहब मेरे ते रहम करो। या अल्लाह पाक अपने प्यारे मोहम्मद मुस्तफा दे सदके अल्लाह पाक तू मेरे ते रहम कर। वजीर आला साहब सानू इंसाफ मिले। या पाक परवरदिगार मेरे बच्चे नू इंसाफ मिल जावे, मेरे बच्चे नू भी कब्र च पता लगे कि मैं किसी मुसलमान मुल्क च शहीद होया। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि गुज़श्ता दिनों लक्ष्मी चौक पर एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसमें डॉल्फिन एहलकार ने मुबैना तौर पर अपने ही बेटी भाई की जान ले ली। तो नाज़रीन, इसके साथ आपको एक और बात बताता चलूँ कि बड़े ही अफसोस की बात है और खुदा की कुदरत देखें कि जिस दिन कामरान इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो रहा था उसी दिन खुदा की ज़ात ने उसको एक बेटे की नेमत से नवाजा। और नाज़रीन देखिए कितने दुख की बात है, एक तरफ बाप की मैयत पड़ी हुई है और एक तरफ खुदा ताला ने उसको बेटा अता किया है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान नईम भट्टी और आप देख रहे हैं न्यूज़ अलर्ट। और नाज़रीन इस वक्त मैं मौजूद हूँ मकतूल कामरान के घर पर और इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं मकतूल की वालदा और उनसे जानते हैं कि ये वाक़या कैसे पेश आया। और माँ जी, पहले तो बहुत ही अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि आपके साथ बहुत ज़्यादा ज़्यादती हुई है, क्या कहना चाहेंगी? और ये सारा वाक़या कैसे हुआ, जब कामरान घर से गया कैसे यानी कि आपको पता चला? बेटे मेरा कामरान तो बाहर से कहीं वैसे ही बाहर गया है, उधर पता नहीं उनका किसी के साथ छोटा मोटा झगड़ा हुआ, तो मुझे नहीं कुछ पता इस बात। वो तो वैसे ही वापस आ रहे थे, घर में वापस आ रहे थे और पीछे से फायरिंग हुई है। उन्होंने ऐसी फायरिंग की कि मेरा बेटा कहते गिर गया है, मर रहा था और उसके ऊपर वो फिर फायरिंग कर रहे। यानी कि जब वो गिर गया नीचे, हाँ जी, तो उसके बाद भी वो फायर उसको कर रहे थे। और मेरा जो भांजा है ना साथ, वो कह रहा था छोड़ दो मेरे भाई को छोड़ दो, वो मर गया। फिर उसके ऊपर भी उन्होंने फायर किया। मुझे ये बताएं, आपको कैसे पता चला कि वो यानी कि इस दुनिया में नहीं रहा और उसको फायर लग गए? आपको किसने बताया? मुझे तो ये पता ही नहीं, किसी का फ़ोन आया है, मुझे किसी की आवाज़ की भी नहीं शिनाहत कि वो कौन था कौन नहीं। तो जब उसने मैंने कहा शायद किसी ने को मजाक कर दिया मेरे साथ, को जैसे पता नहीं क्या दुश्मनी है, किसी ने ऐसे बता दिया। तो मैं ना भागी मेरी बहन है इसकी मामा, इधर हमारा कोने पे मेरी बहन का घर है, मैं भागी ना अपनी बहन के घर चली। मैं कहा देखो इशरत, पता नहीं क्या हुआ, मुझे तो ऐसे लगा जैसे सादिया की आवाज़ है कि सादिया कह रही है कामरान भाई मर गए। कहती नहीं बाजी, सादिया की नहीं आवाज़, हमारे घर से किसी ने फ़ोन नहीं किया। मैंने कहा, फिर मैं रोती पीटती हुई घर वापस आई और मेरी बहन भी साथ साथ आगे, बच्चे जो भी थे आगे। तो घर में आई तो कहते हैं कि उसकी बड़ी बेटी है जो वुकला, उसी की आवाज़ थी। और जो मेरा भांजा था ना वो दूसरा, वो उधर ही कहीं काम करते, वो मोटरसाइकिल बैठ के वो आ रहे, तो उन्होंने देखा कि हमारा ही भाई गिरे हुए हैं सड़क पे। तो वो ऐसे पकड़ लगा, तो उन्होंने उसको ना वो फिर मारने लग गए कि तू कोई पकड़ रहा है। माँ जी, कहा जा रहा है कि कामरान पे कोई वो क्रिमिनल था और उस पे यानी कि पहले पर्चे भी थे और वो अपने महकमे से उसको डिसमिस भी किया हुआ था, मुअत्तल भी किया हुआ था। और इसके बारे में ज़रा क्या कहेंगे? मेरे बेटे ना वो क्रिमिनल है ना वो कोई डकैत है, उन्होंने सारा उसका चेक कर लिया है। उसके पास इसके ऊपर कोई एक एप्लीकेशन ये भी नहीं कि उसने कोई गलत पार्किंग की। मैं जी ये बताएं, जो कामरान के साथ था यानी कि गजनफर, वो उसका क्या रिश्ता था और वो यानी कि आपका क्या लगता है? बेटे मेरा दामाद है। हाँ जी, मैं तो एक नहीं दो तरफ से लुट गई हूँ। मेरी बेटी के 3 बच्चे हैं, मेरी बहू का एक बच्चा जो उसी दिन पैदा हुआ, जो हमारे घर का पहला पोता है। हमारी खुशियों को तो गैन लग गया, हम कहाँ जाएं, किससे पूछें और कहाँ से इंसाफ मांगे? कोई है पाकिस्तान का कानून? दुनिया में कोई ऐसा कानून है जो किसी को गुजरते हुए फायरिंग करके मार के फेंक दे? मेरे सामने तो तुम ये देखो कौन सा हमारे मुल्क का कानून, मेरे सामने तो मैं खुद उनको निशाना बना के ऐसे इबरतनाक सजा दूं।
میرا تو دل یہ چاہتا ہے کہ ان کی ماں کو ان کی بہنوں کے اوپر جب ایسی گزرے تو پھر پتہ چلے. شمع جی یہ بتائیں کہ آپ نے ایف آئی آر کٹوائی؟ ہاں جی ایف آئی آر کٹ چکی بیٹے ہے؟ ہاں اور جو پولیس اہلکار جنہوں نے فائر ہاسپٹل میں کیے، کھپ مار رہے تھے ہمارے بیٹے کی، نہ لاش کا پتہ تھا، نہ ہمیں پتہ تھا کہ کسی ایمرجنسی میں ہے، نہ ہمیں پتہ تھا کہ کہاں ہے کہاں نہیں. ہم اوپر جائیں، ہم میرا بیٹا ادھر مر گیا، ہمارا بیٹا ایمرجنسی ہے نا ہاسپٹل کی، کوئی کچھ ہمیں بتا ہی نہیں رہا تھا کہ آپ کا بیٹا کہاں ہے، کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا. ہم ادھر رو پیٹ رہے تھے بس باہر. تو کافی دیر گزرنے کے بعد کسی نے آ کے مجھے کہا کہ وہ آپ کو تھانے میں بلا رہے ہیں. میرے بیٹا اور جو کوئی ہمارے ساتھ تھے وہ گئے ہیں ادھر، اور ہم ان سے کہتے رہے کہ ہماری اپلیکیشن لیں، ہماری اپلیکیشن لیں. انہوں نے کیا کرنی ہے اپنے اپلیکیشن؟ ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم خود یہ کریں گے کہ ہمارا پیٹی بھائی مر گیا ہے، ہم تمہارا بیٹا دوسرا بھی پولیس میں ہے، وہ ہم سے آ کے روزانہ پوچھے کہ کیا ہوا کیس کا کیا میں نے کہا کبھی ایسے بھی کہتے کیا آپ وہ سڑک نہیں، آپ سڑک بلاک کریں گے؟ ہزاروں نے پہلے بھی نہیں کی، انہوں نے یہ ہزاروں نے پہلے بھی سڑکیں آپ نے کبھی دیکھا کچھ کیا ہوا ہے؟ کچھ ہوا ہے؟ یہ اس سے بڑی کوئی بات ہے کہ کسی کا بیٹا مر گیا تو اس کو یہ سوال جواب اس کے ساتھ ہوں. شمع جی یہ بتائیں کہ آپ پہ تو ایک قیامت برپا ہوئی ہے، قیامت سے یہ کم نہیں ہے. اور میں جب اس چیز کو سوچ رہا تھا اور میں خود بھی حیرت میں گم ہو گیا، اور میں بھی یعنی کہ پریشان، اور مجھے اتنا دکھ اس چیز کا ہے کہ ایک طرف باپ پڑا ہے اور ایک طرف بچہ ہے. اب آپ جب سال بعد اس کی برسی منائیں گے اپنے بیٹے کی، دیکھو میں کیسے یا برسی اس کی مناؤں گی، برتھ یہ ڈے؟ سالگرہ مناؤں گی؟ دیکھو ذرا میری تو زندگی کو گہر لگ گیا ہے، میری تو زندگی بھر کی کمائی لٹ گئی ہے. ایک ماں کا 24-25 سال کا یا 26 سال کا بیٹا ان کی آنکھوں کے سامنے ایسے مجھے پھر دکھایا ہے جب اس کا بھی پوسٹ مارٹم نہیں تھا، صبح کوئی 1 بجے یا 12 بجے کی بات ہے. میرے بچے کے ایک ادھر سے گولی نکلی ہوئی تھی، ایک ادھر سے ایسا دل والی جگہ، اور میرے بیٹے کو ایک ادھر لگی ہوئی تھی، ایک پسلی میں لگی ہوئی تھی، ایک ٹانگ پہ لگی ہوئی تھی. اس ماں کے اوپر کیا گزری ہوگی؟ اس ماں کو کوئی سانس لینے کے لیے میرے رستہ تھا تو میں کیسے سانس لے رہی ہوں؟ کوئی پوچھنے والا ہے ان کو؟ یہ تو میرے بچے کو تو ایسے کرتے، کوئی بلی کے بلونگڑے کو بھی نہیں ایسے کرتا، کسی چوزے کے ساتھ بھی نہیں ایسے کرتا. میرے بچے کے تو انہوں نے ایسے سمجھا کہ بلی کے بچے سے بھی کم تر ہے. بالکل جس وقت میرے ساتھ مقتول کامران جو تھا، اس کے ساتھ جو اس کا بہنوئی تھا، خالہ زاد، اس کا کزن بھی تھا، غضنفر جس کا نام تھا، اس کی والدہ اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ اس بارے میں کیا کہتی ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کوئی ساڈی سنوائی نہیں، کوئی گل نہیں، کوئی بات نہیں. ایک میرا پانجا میری بھੈਣ دا بیٹا مر گیا. میرے بیٹے نو 3 گولیاں لگیاں نے، 2 نکل گئی، ایک نہیں نکلی. ایک دن ایمرجنسی رہا میرا بیٹا، اگلے دن آ کے وارڈ جو انہوں نے بھیجا آئے نے تے چلو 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 چھٹی مل گئی، چھٹی کاٹ دو، چھٹی کاٹ دو. میں کہ فوٹو کاپی کروان کلی دینے نہیں بی پچھوں آرڈر آ گئے نے سانو چھٹی کاٹ دو. چھٹی کاٹ دیتا. اسی ویلے لے کے چلے گئے نے. بیچارے دے نے پیر سجے نے، نہ منہ سجیا، چہرے تے ریشہ پیا ہے، نہ دے کو لیٹیا جاندہ، نہ دے کو پیشاب کرن جایا جاندہ. یتیم بچہ ہے میرا. وہ تے دوویں گھروں بیچارے گئے نے، نہ کسے نہ لڑائی نہ جھگڑا، تھوڑا جہا پیسیاں دا مسئلہ تھا. انہوں نے بیسمنٹ وچ میرے بیٹے نو رکھیا، نہ کوئی اتھے جاندا، نہ کوئی آندا، نہ کوئی گل، نہ کوئی بات. اسی تے اللہ تو سوا کدے کسے نہ گل نہیں بات نہیں. بیچارے ہوتے اپنے کام نہ گئے نے، ایک دن نا قصدن کسے نہ لڑن گئے نے، یا کوئی گل کرن گئے نے، یا بات کرن گئے نے، تے اچانک گئے نے. کزن سالے بھنوئیے جاندے نے، 100 کماتے جاندے نے. کوئی اے نہیں سی کہ وہ بیچارے کسے نو مارن گے یا مران گے. سارا کچھ انہوں نے آپ کرا لیا. تے میرے نال پڑھیوے تے بھی ایک کیس کر دیتا، نال میرے بیٹے تے بھی کیس کر دیتا. اے کتھوں دا انصاف ہے؟ دسو سانو انصاف چاہیے. میرا بیٹا تے بیچارہ یتیم ہے، 17-18 سال تو یتیم بچے بڑے وقتاں نہ پالے تے انہاں نے سانو اے صلہ دین دے. سانو انصاف چاہیے وزیر اعلیٰ. جی بالکل جی، ان کی گفتگو بھی آپ نے ملاحظہ فرمائی. ناظرین میں کیا الفاظ آپ سے کہوں کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہے. ان پہ جو اس وقت قیامت برپا ہے اور جو قیامت ان پہ گزر رہی ہے، میرا خاوند بھی میں نہیں ہے. آپ کو
بتا نہیں سکتا، لیکن جو قیامت دن پہ برپا ہے. اور میرا بھی تمام جتنے بھی افسران ہیں اور جتنے بھی حکام اعلیٰ ہیں ان سے میرا مطالبہ ہے کہ ان کو انصاف فراہم کیا جائے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان نعیم بھٹی کو دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے نیوز الرٹ.